أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ بقرہ آیت نمبر 162 کا ترجمہ. خالدین فیہا, وہ ہمیشہ اسی لعنت میں گرفتار رہیں گے. خالدین فیہا, وہ ہمیشہ اسی لعنت میں گرفتار رہیں گے. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون, ان سے نہ تو عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ انہیں کچھ مہلت ملے گی. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون, ان سے نہ تو عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ انہیں کچھ مہلت ملے گی. استغفر اللہ. خالدین فیہا لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. استغفر اللہ. اسی لعنت زدگی کی حالت میں, اسی لعنت زدگی کی حالت میں وہ ہمیشہ رہیں گے, نہ ان کی سزا میں تخفیف ہوگی اور نہ انہیں پھر کوئی دوسری مہلت دی جائے گی. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله. والد محترم شکیل احمد, بھائی نذیر, بھائی منذر اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما. آمین. یا اللہ ان کے درجات بلند فرما. آمین. یا اللہ جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. آمین. یا اللہ ان کے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. صبر جمیل عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 27/3/2017. الله أكبر.